بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہمارا سلسلہ تعلیم القرآن آج ہم آغاز کر رہے ہیں سورہ ملک سے یہ قرآن پاک کی سورت نمبر 67 ہے 67 اور 29 پارے کی پہلی سورت ہے یعنی کہ 29 پارے کا یہاں سے آغاز ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کلام مجید میں ارشاد فرماتا ہے تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں تبارک الذی بابرکت ہے وہ ذات بیدہ الملک جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے وہو علی کل شیء قدیر اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والی ہے ہر چیز کے اندر تبدیلی ہر چیز کے اندر ہر قسم کی تبدیلی کی طاقت رکھنے والی ہے وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات وہی ذات ہے کہ جس نے موت کو پیدا کیا اور زندگی کو پیدا کیا الذی خلق الموت والحیات وہی ذات ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا لیبلوکم ایکم احسن عملا یہ زندگی اور موت کی جو پیدائش ہے جو اللہ تعالیٰ نے زندگی اور موت کو پیدا کیا ہے یا انسانوں کو پیدا کیا ہے ہمیں زندگی عطا فرمائی ہے اور اس کے بعد پھر موت آئے گی اس سے پہلے انسان کو زندگی دی موت سے پھر اس زندگی سے پھر موت آئے گی انسان اس دنیا سے چلا جائے گا قبر کے اندر وہاں جا کر پھر انسان کو زندگی بخشی جائے گی اور انسان کو زندہ کر کے اس کا حساب کتاب اور قبر کے اندر جو سوالات ہونے وہ سارے ہو جائیں گے تو یہ موت اور زندگی کا جو ایک تسلسل ہے اس کا مقصد اس آیہ مقدسہ کے اندر بیان کیا گیا ہے لیبلوکم ایکم احسن عملا اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ زندگی اور موت کا تسلسل اس لیے دیا ہے تاکہ وہ پہچان لے کہ تم میں سے کون اچھے کام کرتا ہے لیبلوکم ایکم احسن عملا اس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ پہچان لے کہ تم میں سے کون اچھے کام کرتا ہے وہو العزیز الغفور اور وہ خالق بھی ہے اور حکمت والا بھی ہے اور وہ غالب بھی ہے اور بخشنے والا بھی ہے وہو العزیز الغفور الذی خلق سبع سماوات طباقا اس کے بعد جب انسان کی زندگی اور موت کو اللہ تعالیٰ نے اور اس کا مقصد بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوقات کا تذکرہ فرمایا اپنے آسمانوں کا تذکرہ فرمایا الذی خلق سبع سماوات طباقا وہی ذات ہے جس نے سات آسمانوں کو تہ در تہ پیدا کیا پہلے نیچے والا آسمان اس کے بعد پھر اوپر والا آسمان پھر اس کے بعد اوپر والا آسمان اس طرح اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں نے سات آسمانوں کو تخلیق فرمایا الذی خلق سبع سماوات طباقا وہی ذات ہے جس نے سات آسمانوں کو طبقوں کے اندر یعنی کہ تہ در تہ پیدا فرمایا ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت اب یہاں پر اللہ تعالیٰ انسان کو دعوت غور و فکر دے رہا ہے ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت کہ اللہ تعالیٰ کی جو مخلوق ہے جو رحمان کی مخلوق ہے اس کے اندر ہے انسان تو کسی قسم کی کوئی بے ترتیبی نہیں دیکھے گا ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت کہ بے ترتیبی میں سے کچھ بھی جو اللہ نے پیدا کیا ہے جتنی بھی اللہ تعالیٰ نے مخلوق پیدا کی ہے اس میں سے تو جتنا مرضی غور و فکر کر لے اس میں سے دیکھ لے پرکھ لے تمہیں کہیں بھی جو ہے نا بے ترتیبی نظر نہیں آئے گی تمہیں کہیں بھی کوئی چیز ضیاع پیدا کی ہوئی نظر نہیں آئے گی ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے ہر چیز ایک خاص ترتیب کے ساتھ پیدا کی گئی ہے ما ترا فی خلق الرحمن من تفاوت کہ رحمان کی جو خلق ہے رحمان کی جو تخلیق ہے اس کے اندر کسی قسم کی تو بے ترتیبی نہیں دیکھے گا فرج البصر هل ترى من فطور اب یہاں پر اللہ تعالیٰ انسان کو دعوت دے رہا ہے کہ میری مخلوق کو دیکھ فرج البصر هل ترى من فطور کہ تم اپنی نظر کو پھرا پوری کائنات کے اندر اپنی نظر کو لے کر نکل فرج البصر هل ترى من فطور اور میں تم سے سوال کرتا ہوں کیا تم جہاں میں میری پوری کائنات کے اندر کوئی ایک ذرا برابر بھی درار تجھے نظر آتی ہے کیا تو کہیں پر درار دیکھتا ہے ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تجھے کہیں بھی جو ہے نا وہ درار اور بے ترتیبی پوری مخلوق کے اندر کہیں بھی نظر نہیں آئے گی اب یہ جو ہم نے تین آیات پڑھی ان کے اندر پہلی آیہ مقدسہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کا ذکر فرمایا اور اپنی ملوکیت کا ذکر فرمایا دوسری آیہ مقدسہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان کی موت اور زندگی کا
जो है वो ज़िक्र फरमाया और उसके बाद उसका मकसद बताया कि आपको ज़िंदगी और मौत दी गई है, ये वैसे बेमकसद नहीं दी बल्कि अल्लाह ताला ने ये जो पूरा कायनात का एक निज़ाम चला दिया है और इंसानों को पैदा फरमाया और फिर उसके बाद मौत देनी है, उसके बाद फिर ज़िंदा किया जाना, तो ये जो ज़िंदगी और मौत का तसलसल है ये बेमकसद नहीं है बल्कि अल्लाह ताला ने यबलुवकुम अय्युकुम अहसन अमला, तुम्हें परखना चाहता है कि तुम में से अच्छे काम कौन करता है, तुम में से कौन है जो रहमान के अमल पर चलता है, जो रहमान की इताअत पर चलता है, और तुम में से कौन है जो शैतान की इताअत पर चलता है, तुम में से कौन है जो नेक काम करता है और तुम में से कौन है जो बुराई के कामों पर लग जाता है, तुम में से कौन है जो अल्लाह ताला की इताअत और प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारता है, और तुम में से कौन है जो इस दुनिया के इर्स वापस को अपने दिल के अंदर बिठा लेता है और कोई गौर व फिक्र और तदब्बुर से काम नहीं लेता है और कोई मौत की फिक्र नहीं, कुछ भी नहीं है। इसके बाद इसी आयत पर सेकंड अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक का जिक्र फरमाया और अल्लाह ताला ने इंसान को दावत गौर व फिक्र दी कि मैंने 7 आसमान तय दर्दे पैदा किए हैं, इसके अलावा बहुत सारी मखलूकात मैंने पैदा की हैं जहाँ तक तेरी सोच भी नहीं पहुँच सकती, जहाँ तक तेरा इलम नॉलेज और अकल कोई चीज़ भी नहीं पहुँच सकती, इतनी मैंने कायनात वुसअत के अंदर पैदा कर दी है और तुझे दावत दे रहा हूँ कि मेरी पूरी मखलूक के अंदर घूम फिर उसको देख, तुम्हें कहीं भी बेतरतीब।